बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, एक तरफ अगर हम देख रहे हैं तो पाकिस्तान में और तालिबान और अफ़गानिस्तान अमन के हवाले से यही बातें हो रही है, लेकिन इस वक्त सबसे ज़्यादा जो मौजू है वो मौलाना फजल रहमान साहब का वो फ़ैसला कि वो इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च करेंगे और फिर इम्कान है कि वो यहाँ पे एक तवील धरना भी देंगे। और ख़बर ये आ रही है मौलाना साहब की तरफ से कि धरना उस वक्त तक होगा जब तक इमरान खान जो है वो इस्तीफ़ा ना दे। अभी जो सवालात पूछे जा रहे हैं जो ज़्यादातर लोगों के जहन में हैं, आप जिससे भी मिले, जिस तरह मैं जिससे भी मिला हूँ, तो लोग एक दो सवालात करते हैं। नंबर वन, मौलाना साहब ये धरना क्यों दे रहे हैं? मौलाना साहब क्यों लॉन्ग मार्च कर रहे हैं? नंबर वन। नंबर टू, मौलाना साहब के पीछे कौन सी क़ुव्वतें हैं कि कौन मौलाना साहब को सामने ला रहा है? क्या मौलाना साहब किसी के कहने पे ये लॉन्ग मार्च कर रहे हैं? और जनरली हमारे यहाँ ये एक कल्चर है कि जब इस किस्म की चीज़ें हो रही हैं तो कहते हैं इसके पीछे फ़ौज है या सिक्योरिटी इदारे हैं या इंटेलिजेंस के इदारे हैं। इसी तरह जो और सवाल है कि मौलाना साहब के साथ ये अपोजिशन क्यों साथ नहीं दे रही है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग और दीगर जमातें मौलाना साहब के साथ क्यों इस लॉन्ग मार्च में? हालांकि सब चाहते हैं कि अपोजिशन में है और हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है तहरीक चलाना चाह रहे हैं, लेकिन वो मौलाना साहब के इस तहरीक में साथ नहीं दे रहे हैं, क्यों? यही एक सवाल है। और फिर मौलाना साहब बज़्ज़त क्यों हैं कि जो भी जैसा भी है मैंने इसके ख़िलाफ़ जो है लॉन्ग मार्च कर रहे हैं? मेरे ख्याल में इसके कुछ वैलिड पॉइंट्स हैं। मौलाना साहब का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है। मौलाना साहब एक ज़ीरक सियासतदान है और वो मेरे ख़्याल में अगर मैं देखूं तो वो मजहबी स्कॉलर या आलिम से ज़्यादा वो जो है एक सियासी रहनुमा है और उस सियासत के दाव पेच को अच्छी तरह जानता है। वो अपनी पार्टी को कहाँ पे प्लेस करना है, अपने आप को कहाँ पे प्लेस करना है और हुकूमत को किस तरह अपने आप को रेलेवेंट रखना है, रियासत में, रियासत की सियासतकारी में अपने आप को किस तरह रेलेवेंट रखना है, ये मौलाना साहब से मैं समझता हूँ कि कोई और ज़्यादा नहीं जानते। जोड़ तोड़ में भी वो काफ़ी माहिर है और बात है कि अभी तक वो अपोजिशन को इस बात पे राज़ी ना कर सके। इस पर भी बात करेंगे कि क्यों, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये एक लंबी स्टोरी हो सकती है कि मौलाना साहब क्यों जो है वो लॉन्ग मार्च या इमरान खान पीटीआई के ख़िलाफ़ जो है मैदान को गर्म रखना चाह रहे हैं। द रीज़न इज़ कि अगर आप देखें मौलाना साहब की ज़्यादातर जो सियासत थी या इनका जो वोट बैंक था वो खैबर पख्तूनख्वा में ज़्यादा था या कराची में कहीं कहीं भी उनके कुछ ना कुछ लोग थे। और खैबर पख्तूनख्वा में भी जो जनूबी अजला हैं जैसे कोहाट से लेकर टांग तक और फिर जो साबका कबायली अजला जिसमें वज़ीरिस्तान, नॉर्थ वज़ीरिस्तान, साउथ वज़ीरिस्तान वग़ैरह जो है ना, खैबर एजेंसी या कि यहाँ पे मोमन एजेंसी, यहाँ पे मौलाना साहब का बहुत स्ट्रॉन्ग वोट बैंक था। लेकिन जब पीटीआई आई तो पीटीआई ने पहला जो मौलाना को जो डेंट किया है वो पीटीआई ने किया है, क्योंकि पहले जो सियासत होती थी पीपल्स पार्टी के साथ मौलाना साहब के बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे, उनके लीडर्स के साथ, मुस्लिम लीग वालों के साथ भी, अवामी नेशनल पार्टी के भी। तो जब भी कोई तहरीक चलती तो ना असफंदियार वली ख़ान साहब अपने लोगों को इजाज़त देते कि वो साउथ में जाके जलसा जुलूस करे, क्योंकि मौलाना साहब नाराज़ हो रहे थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग भी कभी अपने इतनी कोशिश नहीं की कि खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला में जाके वहाँ पे सियासतकारी करे, क्योंकि मौलाना साहब नाराज़ होते थे। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी। लेकिन इमरान खान ने वो जो मौलाना साहब को डेंट किया है, उसकी सियासत को ज़रब लगाया है, वो साउथ में यानी जनूबी अजला में जाके कोहाट, करक, बनू, डियाई खान और टांग वहाँ पे जाके मौलाना साहब की वोट बैंक को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है। वहाँ पे जाके उसने मौलाना साहब के ख़िलाफ़ ऐसी बातें की कि उसमें मतलब है कि समटाइम्स सियासत की लेवल से गिर के भी गैर पार्लिमानी ज़बान भी इस्तेमाल की। और यही वजह है कि पहली दफ़ा मौलाना को जो अपोजिशन मिला है वो पाकिस्तान तहरीक है। इससे पहले पीपल्स पार्टी ने मौलाना साहब के साथ अपोजिशन नहीं की है, ना मुस्लिम लीग ने की है, ना अवामी नेशनल पार्टी ने की है। तो एक तो वजह यह है कि मौलाना साहब के दिल में है कि मैंने पीटीआई के ख़िलाफ़ जो है तहरीक को ज़िंदा रखना है। अगर नहीं रखा तो डियाई खान में जिसको जिस तरह शिकस्त हुई, बनू में शिकस्त हुई, करक में शिकस्त हुई, कोहाट में शिकस्त हुई, तो मौलाना साहब के लिए बहुत बड़ी बात थी। इसी तरह जो साबका कबायली अजला थे वहाँ पे भी मौलाना साहब को बहुत ज़्यादा पीटीआई ने कन्फ्रंट किया। जिस तरह अभी साउथ में, नॉर्थ में
اورنگزئی میں، خیبر میں، مطلب کرم میں، ہر جگہ پہ مولانا صاحب کو جو اگر کوئی اپوزیشن کر رہا ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کر رہے ہیں، اور سم ٹائم یہ جو پی ٹی آئی ہے وہ مولانا صاحب کی ٹرف پہ وکٹ پہ جا کے وہاں کھیلتے ہیں، مطلب ہے کہ مذہب بھی وہاں پہ بھی وہ، اور اسی وجہ سے مولانا صاحب کو بہت زیادہ تکلیف ہے سائیکلوجیکلی بھی، پولیٹیکلی بھی، کہ عمران نے آ کے اس کا جو ووٹ بینک تھا، اسٹرانگ ووٹ بینک ڈیری خان میں، بنو میں، کوہاٹ میں، یعنی صدرن ڈسٹرکٹس میں، وزیرستان میں، وہاں پہ عمران خان نے اس سے وہ جگہ چھین لی ہے جو باقی کوئی اور نہیں کری۔ وہ جماعت اسلامی بھی وہاں جانے سے کتراتی تھی۔ تو میری نظر میں تو ایک بات یہی ہے کہ اس وجہ سے یہ مولانا صاحب تھوڑا سا بہت زیادہ جٹری ہے یا بہت زیادہ اپوزیشن میں ہے پی ٹی آئی کے خلاف۔ دوسرا سوال کہ مولانا صاحب کے پیچھے کون ہے؟ ایک تو پاکستانی سیاست میں یہ شک اور یہ جو چیزیں بہت زیادہ ہوتی ہے، تو یہاں پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید عمران خان کی حکومت ان پاپولر ہے اور اس کے اپوزیشن کوئی اور نہیں مولانا کر سکتے ہیں، کیونکہ مولانا کے ساتھ مذہبی ووٹ ہے اور وہ بڑا کمیٹڈ ووٹ ہوتا ہے، وہ لا کے یہاں پہ جتنے دن بٹھانا چاہے وہ بٹھا سکتے ہیں۔ تو اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب کے پیچھے انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں یا سیکیورٹی ادارے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی مجھے نظر نہیں آ رہا ہے اس وقت، کیونکہ اس وقت سیکیورٹی اداروں اور موجودہ حکومت جو ہے اس کے درمیان بہت بڑی ہم آہنگی جو ہے وہ پائی جا رہی ہے اور نظر بھی آ رہی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہی اور اگر ہوتی تو یہ میرا ذاتی رائے ہے، تو پھر پیپلز پارٹی بھی مولانا کا ساتھ دیتی اور پھر پاکستان مسلم لیگ بھی مولانا کا ساتھ دیتی، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا کہ ابھی یہ گورنمنٹ جانے والی ہے تو وہ اپنا حصہ بھی ڈال لیتے، لیکن وہ بھی شور ہے کہ مولانا کے پیچھے کوئی ایسی قوت نہیں ہے کہ اس کو کامیاب بنائے۔ اور پھر دوسری بات یہ دھرنے کی سیاست پی ٹی آئی نے کی تھی اور تقریباً 120 دن جو ہے نا دھرنا دیا تھا، باوجود اس کے کہ ان کے پیچھے وہی ادارے جس طرف آج لوگ اشارے کر رہے ہیں اس وقت پی ٹی آئی کے پیچھے بالکل کھڑے تھے، لیکن اس وقت پی ٹی آئی اپنے اس میں ناکام ہوئی، حکومت کو بالکل وہ کچھ نقصان نہ پہنچا سکی، اور پھر عدالت کے ذریعے جو ہے میاں محمد نواز شریف کو عہدے سے ہٹایا گیا۔ تو یہی وجہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو مولانا کا جو سیاست ہے، سٹائل ہے، اس میں آئی ڈونٹ سی کہ اس کے پیچھے وہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ حالات اور واقعات بھی یہ دکھا رہے ہیں کہ ان کے پیچھے کسی کا نہیں، مولانا اپنے زور بازو پہ جو ہے وہ آ رہا ہے اور اپنے ورکر کے ساتھ آ رہا ہے اور اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کریں گے، جو بھی کریں گے، لیکن جو وہ کر رہا ہے وہ اپنے زور بازو پہ کر رہا ہے۔ مولانا صاحب، دوسری بات ہے کہ اپوزیشن مولانا صاحب کا ساتھ اور کون سے وجوہات ہیں؟ میرے خیال میں ایک تو مولانا صاحب نے نام دیا ہے آزادی مارچ، لیکن اصل میں جو پمپلیٹس ہیں یا جو چندہ اکٹھے کرنے کے لیے جو بروشر ہے اس پہ تحفظ ناموس رسالت، اور میرے خیال میں یہی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی بھی نہیں چاہ رہی ہے اور عوامی نیشنل پارٹی بھی، اور دیکھیے مولانا صاحب دکھا کچھ رہے ہیں اور کر کچھ رہے ہیں تو اسی وجہ سے نہ پیپلز پارٹی اس کو سپورٹ کر رہی ہے اور تیسری اہم بات جو ہے کہ مولانا صاحب بجائے اس کے کہ کنسلٹیٹیو موڈ میں چلے جائے، سب کو ساتھ میں لائے، مولانا صاحب چاہ رہے ہیں کہ سارا کریڈٹ جو ہے، جو نظر آ رہا ہے، شاید میں بھی رانگ، کہ مولانا صاحب سارا کریڈٹ لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یہی وجوہات ہے کہ جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، اے این پی وغیرہ یہ سارے مولانا صاحب کے ساتھ نہیں دے رہے، مولانا صاحب نے اکیلے آنا ہے۔ ابھی یہ ہے کہ ایک تو جس طرح میں نے کہا پی ٹی آئی کا دھرنا، پی ٹی آئی نے اگر 120 دن دھرنا دیا تو عمران خان کی ایک ویلیو تھی اس وقت، ایز اے اسٹار ویلیو، ایز اے اسٹار، ایک کرکٹنگ اسٹار تھا، لوگ چاہ رہے تھے، ینگ پول جو تھا وہ ان کو سٹیج پہ دیکھنا چاہ رہے تھے، ادھر جانا ادھر جانا۔ اب کیا مولانا صاحب جو ہے اتنے لوگوں کو انگیج رکھے گا؟ ٹھیک ہے، تلاوت کلام پاک بھی ہوگی، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہوگی، لیکن فور ہاؤ لانگ، اور کتنے لوگوں کو مولانا صاحب وہاں پہ اسٹیج کے سامنے جو ہے نا وہ دن رات جس طرح عمران خان نے کیا وہ رکھیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا مولانا صاحب اتنا فنڈ ریز کرے گا کہ لوگ جب اگر انڈیفینٹ ٹائم کے لیے ادھر رہیں گے تو ان کو کھانا پینا، اور ساتھ ہی ہاسٹائل ایڈمنسٹریشن بھی، پولیس بھی، اور یہ تیسری جو اہم بات ہے وہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ مذہب کا نام، دوسرا یہ ہے کہ اور جماعتوں کے ساتھ یہ ڈر بھی ہے کہ شاید مولانا صاحب جو ہے وہ مدرسے کے جو اسٹوڈنٹس ہیں
اس کا بھی استعمال کرو. میرے خیال میں یہ بہت زیادہ احتمال ہے, بہت زیادہ یہ ڈر ہے کہ مولانا صاحب مدرسوں کے طلباء کو لا کے اس کو ڈال بنائیں گے, تو یہ ایک خطرناک چیز ہوگی. تو یہ وجوہات اس میں میرا اپنا ایک تبصرہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا دھرنا اور لوگوں کے خدشات یا سوالات اسی حوالے سے.